أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اسلام اینڈ وظائف ٹیچر آفیشل کے بھائیوں اور بہنوں آج کا میرا وظیفہ 15 شعبان کی فضیلت کے بارے میں ہے۔ 15 شعبان کے دن روزہ رکھنے کی فضیلت بہت زیادہ ہے۔ 15 شعبان کو ہی شب بارات ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا شعبان میرا مہینہ ہے، جس شخص نے اس مہینے میں روزہ رکھا اس پر جنت واجب ہے۔ 15 شعبان شب بارات ہے۔ شب بارات کی رات وہ رات ہے جب اللہ تعالیٰ روزی تقسیم کرتا ہے۔ اسلام اینڈ وظائف ٹیچر آفیشل کے بھائیوں اور بہنوں، یہ کیسے ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ روزی تقسیم کر رہا ہو اور ہم خواب غفلت میں سوئے ہوئے ہوں، اور اسی رات اللہ تعالیٰ موت و حیات کا فیصلہ کرتا ہے، اور اسی رات کو ہی پوری سال کی تقدیر لکھی جاتی ہے۔ میرے بھائیوں، اس رات کو سو کر نہیں گزارنا، اس رات کو اللہ تعالیٰ سے استغفار کرنی ہے، اللہ تعالیٰ کو منانا ہے، کیونکہ یہ رات بہت اہم رات ہے۔ اس رات روزی کا فیصلہ ہوتا ہے، موت و حیات کا فیصلہ ہوتا ہے، تقدیر کا فیصلہ لکھا جاتا ہے۔ اس رات آپ نے عبادات کرنی ہے، اللہ کو منانا ہے، ساری رات اللہ کی عبادت کر کے صبح شکرانے کے طور پر روزہ بھی رکھنا ہے۔ 15 شعبان کو جس نے بھی روزہ رکھا، وہ شخص جتنا بھی گناہگار ہوگا اللہ تعالیٰ اس کو بخش دے گا۔ ایک طرف تو روزی کی تقسیم کا فیصلہ ہو رہا ہے، موت و حیات کا فیصلہ ہو رہا ہے، اور ایک پورے سال کی تقدیر لکھی جا رہی ہے، تو یہ کتنے ہی گھاٹے کی بات ہے کہ ہم اس رات سوئے رہے ہیں۔ ہم نے اللہ کی عبادت کرنی ہے، اللہ تعالیٰ کو منانا ہے، استغفار کرنی ہے، اور صبح کو شکرانے کے طور پر روزہ بھی رکھنا ہے۔ 15 شعبان کی رات یہ بہت ہی فضیلت کی رات ہے، اس رات کو آپ نے عبادت کرنی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس کو لائک بھی کر دیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں، اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ آمین یا رب العالمین۔